بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈس، ہیلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور بہت زیادہ خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی ہماری کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں، کتنی زبردست، کتنی خوبصورت کلیکشن ہے، بہت امیزنگ کلیکشن ہے. یہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. اگر آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن، ہمارے آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے ہمارے چینل پر سبسکرائب کرنا ہے اور ہمیں کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں، ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. تو ویورز، آپ لوگوں نے اس کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور ہمیں کمنٹس کر کے بتانا نہیں بھولنا. آج کی کلیکشن آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے. مرمیڈ ڈریسز ہیں، پرام ڈریسز ہیں، بہت خوبصورت ڈریسز ہیں، بہت زبردست لگ رہی ہیں، سیکون میں ہیں، بہت خوبصورت، بہت زبردست، امیزنگ ڈریسز ہیں. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو ویورز، آج کے کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، آپ نے اس کو پوری اینڈ تک دیکھنا اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتانا نہیں بھولنا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز، ہماری آج کی کلیکشن، ہمارا آئیڈیا جو ہے کیسا لگ رہا ہے، کہاں تک پسند آ رہا ہے. بہت زبردست کلیکشن ہے، بہت زبردست آئیڈیا ہے، بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ڈفرینٹ قسم کی ہیں اس میں ڈریسز، آپ لوگوں کو ہر قسم کی سیکون میں ملیں گی. بہت خوبصورت ڈریسز ہیں. آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. آپ لوگوں نے آج کی کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز، جن کو بھی آپ جانتے ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ سب لوگ اسے دیکھ سکیں، اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتا سکے کہ ان لوگوں کو ہماری جو کلیکشن ہے، ہمارا جو آئیڈیا ہے، وہ کیسا لگ رہا ہے. بہت زبردست کلیکشن ہے، بہت زبردست آئیڈیا ہے. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے. آپ لوگوں کی پسند کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے. ہمارا جو چینل اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ ہماری جو کلیکشن ہے، ہمارا جو آئیڈیا ہو، وہ ہمارے جو کلر کمبینیشنز ہوں، کلرز ہوں، وہ ہمارے ویورز کی پسند کے مطابق ہوں اور ان لوگوں کے بہت زیادہ پسند آئیں. تو آپ لوگوں کو ویور، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں اور آپ لوگوں کو پتہ، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آتے ہیں جب آپ ہمیں کمنٹس کر کے بتاتے ہو کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں اور کتنے پسند آ رہے ہیں. تو ہمیں آپ لوگوں کے جو ہیں کمنٹس پڑھ کے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، جو کہ بہت خوبصورتی سے کمنٹ کیے گئے ہوتے ہیں، بہت خوبصورت کمنٹس ہوتے ہیں آپ لوگوں کے. تو ویورز، آپ لوگوں نے آج بھی ہمیں کمنٹس کر کے بتانا نہیں بھولنا کہ آپ کو آج کی کلیکشن، آج کا آئیڈیا کیسے لگ رہا ہے. بہت زبردست کلیکشن ہے، بہت خوبصورت آئیڈیا ہے. ویورز، اسے مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اسے پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتانا نہیں بھولنا کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے، جو بہت زبردست اور ڈفرینٹ قسم کے کمنٹس ہوتے ہیں. اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں. آپ کے اچھے کمنٹس ہمیں بہت خوشی دیتے ہیں، برے کمنٹس بھی ہوتے ہیں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں.